यीशु मसीह के अज़ली बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आज के इस प्रोग्राम में हम सलीबी कलमात के बारे में जैसे कि हम बात कर रहे हैं, तो आज का हमारा कलमा है दूसरा कलमा, यानी कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। तो इससे पहले कि हम इस अपने प्रोग्राम को शुरू करें, मैं आपको तारुफ करवा दूं कि हमारे आज के मेहमान हैं जनाब बशीर मसीह गिल साहब, जो कि पास्टर हैं और लोकली अपने चर्च में खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो आइए अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं दुआ के साथ। दुआ के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा पास्टर बशीर साहब से कि दुआ में रहनुमाई करें, उसके बाद हम हवाला पढ़ेंगे और कलमे की जानिब चलेंगे। जी पास्टर साहब। आमीन। हम दुआ करें। ऐ बाप, हम तेरे सामने झुकते हैं। तू हमारा खुदा है, तू जो जमीन और आसमान का खालिक है। हमें खुदावन तुझे अपना खुदा मानते हैं, तुझे अपना खालिक मानते हैं और मालिक मानते हैं, क्योंकि खुदा तेरे बगैर कोई और खुदा नहीं है। खुदावन तू हमें प्यार करता है, और आज जब हम दूसरा कलमा जो खुदावन तेरे बेटे ने सलीब पर अता फरमाया पूरी दुनिया के लिए, बड़ी अथॉरिटेटिव कलाम दिया कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। आज इस कलमा पर जब हम बातचीत करते हैं, जब हम गौर खौज करते हैं, खुदावंद तू हमें अक्ल और दनाई और हिकमत अता कर, ताकि खुदावंद जो कुछ भी कहें हम अपनी तरफ से नहीं, बल्कि खुदावंद तेरे पाक रूह की रहनुमाई से कहें। तू हमारा हादी और रहनुमा बन। हमारे साथ जो भी लोग जुड़े यूट्यूब पे, हमारे इस चैनल पे, जहां भी जो लोग भी आए, खुदा वो बरकत पाए। खुदावंद ये बातें हर वक्त नई बातें लगती हैं, लेकिन हाँ, मैं खुदावंद देख, हम अपनी अक्ल इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि खुदावंद उस अक्ल को खुदावंद तेरी रहनुमाई से इस्तेमाल करते हैं। तू बड़ी बरकत दे। भाई के साथ हो, मुनव्वर भाई के साथ हो खुदा तो इनको बड़ी अक्ल और दनाई हिकमत अता कर। जब हम बातचीत करते हैं खुदा तो हमारे दरमियान मौजूद है। खुदा का तेरा वादा है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पे इकट्ठे होते हैं, मैं उनके दरमियान मौजूद होता है। खुदा तू हमारे दरमियान मौजूद है। खुदावंद तेरे पाक बेटे के नाम से ये सब कुछ मांग लेते हैं। आमीन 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 आमीन। जी शुक्रिया पास्टर साहब। जी। आइए आज हम बाइबल मुकद्दस में से हवाला पढ़ते हैं, जो दूसरे कलमा की तरफ हमें लेकर जाता है। तो दूसरा कलमा जो है वो लूका की किताब, उसका 23 बाब, उसकी 39 आयत से लेकर 43 आयत तक मैं पढ़ूंगा आपके सामने। यहाँ पर यूं मरकूम है। फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे, उनमें से एक यूं ताना देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं? तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया कि क्या तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि उसी सजा में गिरफ्तार है, और हमारी सजा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं, लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ए यसू, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। तो आइए अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं और इस कलमा की बाबत हम जानने की कोशिश करते हैं। तो मैं पास्टर बशीर साहब से जानना चाहूंगा कि इस पर रोशनी डालें कि खुदावंद यीशु मसीह इतनी अथॉरिटी से, इतने इख्तियार के साथ ये उनको वादा कर रहे हैं कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, यानी कि जो दूसरा डाकू था। तो खुदावंद इस वक्त जो है जिस्मानी जिस्म में है, इंसानी रूप में है, तो वो कैसे एक इंसान को फिरदौस की बशारत दे सकते हैं, ये कैसे लेके जाते हैं, इस सारी बात को हम पास्टर बशीर मसीह के साथ मिलकर समझेंगे। जी पास्टर साहब। थैंक यू वेरी मच मनोहर साहब। खुदावंद आपको बरकत दे, और तमाम हमारे नाजरीन को भी, सुनने वालों को भी खुदा बरकत अता फरमाए। हम जब देखते हैं ये दूसरे कलमा में, दूसरा कलमा हमारे लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए है। ना उस डाकू के लिए है, ना ये किसी एक खास
فرقے کے لیے ہے، بلکہ یہ الفاظ جو یسوع المسیح نے صلیب پر عطا فرمائے یہ ہم سب کے لیے رہنمائی عطا کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یسوع المسیح، اب اگر ہم اس کو سارے دیکھیں کہ کتنی خوبصورتی سے یہ ایک پورا سسٹم، ایک پوری کہانی چل رہی ہے، اور ایک بڑا میٹیکولسلی یہ سارا سسٹم ہے۔ یہ کوئی بنائی یا کہانی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک بڑا میٹیکولسلی ہے، بڑا ہی بہت ڈیٹیلڈ ایک سیٹ جو ہے یا پلانڈ باتیں ہیں۔ تو خداوند کا بیٹا، ہمارا نجات دہندہ، یہ صلیب پر یہ کہہ رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلا کلمہ جب ہم نے کہا تو انہوں نے فرمایا کہ اے خدا، اے باپ، ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ اور یہاں پہ دیکھیں اس پہلے کلمے میں خداوند یسوع المسیح ان کو باپ سے ان کی شفاعت کرتے ہیں، اور یہ بھی کلمہ جو ہے وہ عالمگیر کلیسیا کے لیے ہے، پوری دنیا کے لیے ہے۔ اور یہاں پر بھی جو دوسرا الفاظ جو ہے، الفاظ جو یسوع مسیح نے فرمائے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈاکو ہے، جو اس نے اپنا ایک دم اس نے کنونس کیا، کنفیس کیا کہ ہم تو اپنے کیے کی سزا بھگت رہے ہیں، لیکن یہ تو انہوں نے تو کوئی گناہ نہیں کیا۔ لکھا ہے کہ لیکن اس نے ان کو کوئی بیجا کام نہیں کیا، کوئی برا کام نہیں کیا۔ تو پھر یہ ہم دیکھتے ہیں اس کے اندر کہ یہ جو پیراڈیسوس ہے، یہ ایک عبرانی لفظ ہے جس کا مطلب باغ ہے۔ یہ پیراڈائز کا مطلب باغ ہے، اور وہ باغ، یہ بعض جو لوگ ہیں جو تفسیر کرتے ہیں یا کمنٹری کرتے ہیں، کمنٹیٹر جو ہیں، اس کو باغ کی طرف، عدن کی باغ کی طرف بھی لے کے جاتے ہیں۔ تو یہ وہ باغ جو ہیون کہلاتا ہے، اور وہ جنت کہلاتا ہے مختلف زبانوں میں، اور زبانوں میں الجنہ بھی کہتے ہیں اس کو، پیراڈائز ہے، جنت کہتے ہیں۔ تو وہ پیراڈائز، اس اعلیٰ مقام پر خدا یسوع مسیح اس ڈاکو کو بہت بڑی خوشخبری دیتی ہیں۔ اور اس میں ایک اور بڑی خوبصورت بات ہے کہ یہ جو ہے اس کے اندر اتھارٹی ہے، بڑا اتھارٹیٹیو کلام ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک شخص بحیثیت انسان جو صلیب پر ہیں، وہ کیا خوشخبری دے رہے ہیں، بڑی ہی یہ اتنی سٹننگ سٹیٹمنٹ ہے، اتنی سرپرائزنگ سٹیٹمنٹ ہے، اتنی امیزنگ اور پاورفل سٹیٹمنٹ ہے کہ آپ کوئی بھی جو سنے گا تو بلا اختیار، یہ بلا تعامل یہ کہے گا کہ واقعی یہ خدا کا بیٹا ہے، واقعی یہ خدا کے الفاظ ہیں، یہ کسی انسان کے الفاظ نہیں ہو سکتے۔ تو میرا یہ ہے کہ جب میں ابھی انٹرو میں یہی بتا رہا ہوں کہ یہ جو کلمہ ہے، یہ کلمہ جو ہے وہ اس باغ کی طرف، اس جنت کی طرف سب کے لیے، پوری دنیا کے لیے ایک دعوت عام ہے کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، کیونکہ یہ یسوع المسیح اس کو کہہ رہے ہیں جو ڈاکو ہے، اس کو کہہ رہے ہیں جس نے گناہ کیا ہے۔ اور میں، آپ اور پوری دنیا جو ہے، ہم گناہ گار ہیں۔ خدا ہم کو، مجھے، آپ سب کو یہ بتا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں۔ جی جی پاس صاحب، بہت اچھے طریقے سے آپ نے بتایا۔ ابھی بتائیے گا کہ یہ جنت کا آپ نے ذکر کیا، جنت کا، اور ابھی ہم نے کلام میں پڑھا کہ یہاں پہ جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ فردوس کا لفظ ہے۔ تو جنت اور فردوس آپ کے خیال میں کوئی دو ڈیفرنٹ پلیسز ہیں یا ایک ہی جگہ کے دو نام ہیں؟ یہ جو جنت اور فردوس ہے وہ ایک ہی جگہ کے دو نام ہیں۔ اب دیکھیں لینگویجز میں تو آ سکتا ہے نا کہ یہ جنت اور فردوس، یہ عالم ارواح، اور اب دیکھیں ہیون جو ہے، یہ جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ہی الفاظ ہیں، دونوں ایک ہی جگہ کا نام ہے۔ اور یہ مختلف الفاظ جو استعمال ہوئے ہیں، یہ وہ مقام ہے جو مقام اعلیٰ ہے، یا مطلب ایسی جگہ ہے جہاں پہ وہ لوگ جائیں گے جو یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ سمجھتے ہیں، وہ جگہ جہاں پہ ہر وقت ہم اوشانا اوشانا اور تعریف کے نعرے اور بلند کریں گے، ورشپ کرتے رہیں گے۔ یہ جگہ جی پاس صاحب، ابھی بڑی خوبصورتی ہم دیکھتے ہیں اس کلام میں کہ یہاں پہ ہم اس کا کنفیشن دیکھتے ہیں کہ وہ خدا یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مان لیتے ہیں، اور وہ کہتا ہے کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے، یعنی کہ وہ مان رہا ہے کہ خدا یسوع مسیح کی بادشاہی ہوگی۔ تو خداوند یسوع مسیح بھی اسی وقت اس کو اپنی بادشاہی میں آنے کی دعوت دے دیتے ہیں کہ یعنی کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ تو اس کو ہم کس طریقے سے اور زیادہ اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ وہ ہمیں اس کے لیے
خدا کے پاس جانے کے لیے خدا یسوع مسیح پر ایمان لانا ضروری ہے یا خدا کی بادشاہی پر، یا پہلے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہے یا بپتسمہ لینا ہے؟ یہ کافی کچھ یہ باتیں اس میں آ جاتی ہیں۔ ہاں جی، آپ چونکہ ایک بیپٹزم کا نام بھی لے رہے ہیں، کیونکہ بیپٹزم اگر ہم جاتے ہیں تو یہ ایک اور زیادہ ہوگی ڈیبیٹیبل ٹاپکس ہیں، یہ مطلب ہم ان پر بات چیت کر سکتے ہیں، جی جی لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ نہ تو اس ڈاکو نے کسی قسم کا بیپٹزم لیا تھا، جی نہ اس نے پانی کا نہ روح کا، اس کی قائلیت تھی۔ ایک تو یہ بات طے ہے کہ یہاں پیچھے ہم کہیں نظر نہیں آتا کہ اس ڈاکو نے بیپٹزم لیا تھا، بپتسمہ لیا تھا یا نہیں لیا تھا، لیکن جب پاک روح آتا ہے، یہ پاک روح کا بپتسمہ اس کے دل کو ٹچ کیا، اور اس نے جب ہم پاک روح کا نئے سرے سے پیدائش ہوتی ہے، پاک روح کا بپتسمہ ہم لیتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ہمیں کسی اور چیز کا بپتسمہ لینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور دوسری آپ نے یہ بات کہی کہ کس اختیار سے، اور کیا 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 کہا تھا، مجھے ذرا دوبارہ ریپیٹ کر دیں۔ جی، یعنی کہ اس نے کوئی اپنے گناہ کا کنفیس نہیں کیا اور وہ خدا یسوع نہیں، مسیح کو پہچان جاتا ہے، تو میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کیسے ہو جاتا ہے ایک دم؟ وہ بھی میں کراس پہ ہے، وہ بھی میں بتاتا ہوں جی۔ جی جی اس کا بتائیے۔ یہ کہ جب ہم دیکھیں خداوند دلوں کے بھید جانتا ہے، اور عالم الغیب ہے خداوند۔ اب یہ دیکھیں وہ یسوع المسیح اس وقت جلالی شکل میں ہیں اور سلیب پر ہیں، اور وہ جب جو ڈاکو ہے وہ قائل ہو جاتا ہے اور وہ اپنا مان لیتا ہے، اس نے کوئی، اب یہاں پر بھی اگر ہم بحثیت انسان ہم سرنڈر کرتے ہیں خداوند کے سامنے، اپنے آپ کو لاتے ہیں مکمل طور پر، ہم کہہ سکتے ہیں کہ نیکڈ ہوتے ہیں، مطلب خداوند میں جو ہوں وہ میں تیرے سامنے ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو میں اگر تخیلاتی طور پر یا اپنے خداوند کی عقل سے جو مجھے خداوند نے عطا فرمائی اس سے بات کروں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے اس کے دل میں ڈالا، اس کے اندر، کیونکہ جو نجات کا تعلق ہے یہ آپ کی پارٹیسپیشن سے ہے۔ جب آپ خداوند کی طرف بڑھتے ہیں تو خداوند تو پہلے ہی آپ کے اپنے ہاتھ اس نے پھیلائے ہوئے ہیں گناہ گاروں کے لیے۔ خدا یسوع مسیح گناہ گاروں کے لیے آیا تھا اور اس نے اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں۔ جو ہی انہوں نے اعتراف کیا، اس ڈاکو نے اعتراف کیا، دوسرے ڈاکو نے اعتراف نہیں کیا، اور وہ بلکہ وہ تو جو کر رہا ہے وہ فن کر رہا ہے، وہ تو بلی کر رہا ہے، لیکن جو ڈاکو اعتراف کرتا ہے اپنے گناہوں کو، اپنی زندگی کو خدا ان کے سامنے لاتا ہے، تو وہ اس کو، میں سمجھتا ہوں کہ صرف قائلیت ہے، اس کی ماننا ہے، اس نے اعتراف ہے، اور کنفیشن جو ہے وہ اوپنلی کنفیشن ہے، وہ بول رہا ہوگا، لوگ اس بھی سن رہے ہوں گے، کیونکہ وہاں پہ دونوں تو نہیں تھے، وہ اور لوگ بھی وہاں پہ موجود تھے۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ جی بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے پاس صاحب، بہت اچھی بات آج کھول کے بتائی آپ نے کہ یہ ہماری اہلیت ہے جب بھی ہم خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں اور دل سے اقرار کرتے ہیں کہ ہم بھی خدا یسوع مسیح کی بادشاہی میں جائیں گے، تو یقیناً خدا جو وعدہ کرتا ہے، اور اس کلمے میں بھی ہمیں ایک وعدہ بھی نظر آتا ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ، ان کے فوکس ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ تو یہاں پر میں وضاحت بھی کرتا چلوں کہ سم ٹائم لوگ سمجھتے ہیں کہ فردوس میں تو خدا یسوع مسیح گئے نہیں، اس دن تو وہ عالم ارواح میں اتر گئے، تو وہاں فردوس کا وعدہ کیوں کر دیا گیا؟ تو جو میں سمجھتا ہوں یا جو ہسٹورین یا تھیولوجین اس کو بیان کرتے ہیں، وہ اس طرح سے ہے کہ خدا یسوع مسیح اس وقت جب وہ صلیب پر ہیں تو وہ ایک جسم میں ہیں، بحیثیت انسان ہیں، وہ ان کی جو اپنے آپ کو انہوں نے محدود کیا ہوا ہے، لیکن جیسے ہی خدا یسوع مسیح اپنے نجات کے کام کو مکمل کر دیتے ہیں، یعنی کہ ان کو اپنے آپ کو، اپنی روح کو خداوند کے حضور سونپ دیتے ہیں، اپنی روح کو کہتے ہیں کہ اے خدا میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، تو اس کے بعد وہ اس جسمانی قید سے آزاد ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو خدا یسوع مسیح کا جو جسم ہے وہ بھی جلالی ہو گیا جب وہ تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہوتے ہیں۔ تو جو جلالی جسم ہے اس کو جسمانی قید کی ضرورت نہیں، وہ اومنی پریزنٹ ہو، اور اگر اس جلالی جسم کی آپ خوبیاں دیکھیں تو وہ آپ دیکھیں کہ وہاں سے وہ بند کمروں میں بھی آ جاتا ہے، وہ جسم غائب بھی ہو جاتا ہے، یعنی وہ اسپرٹ جو ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ جلالی بدن جو ہے نا، بدن وہ جلالی بدن ہے۔ جی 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 جی۔ تو اسی طریقے سے میں کہوں گا کہ جب خداوند یسوع مسیح اس جسم سے آزاد ہو جاتے ہیں تو وہ ایک ہی وقت میں ایک سے زیادہ جگہوں پہ موجود ہو سکتے ہیں، تو چاہے وہ اس دن عالم ارواح میں گئے، اگلے ہی لمحے وہ فردوس میں بھی ہو سکتے ہیں۔
तो ये इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है कि वो उसको वादा किया डाकू के साथ कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, और खुद खुदावंद यीशु मसीह आलम अरवाह में चले गए। ऐसे नहीं है, बल्कि ये ऐसे है कि खुदावंद यीशु मसीह जब जिस्मानी कैद से आजाद हो जाते हैं तो ये हमारी इंसानी सोच है कि वो एक ही जगह पे होंगे। पहले वो आलम अरवाह में गए या फिरदौस में गए, कहाँ गए, तो उसके बाद जो कलाम बताता है इसका मतलब ये है कि वो कहीं भी मौजूद हो सकते हैं, क्योंकि हम उनको बहसियत इंसान नहीं इस वक्त देखते जब उन्होंने जान खुदावंद के हुजूर सौंप दी अपनी जान, और उसके बाद वो हर जगह हाजिर नाजिर हैं। तो जी ये मैं एक थोड़ा सा ऐड करना चाहता हूँ कि जब हम बात करते हैं बाग अदन का नाम जब जाना गया, तो यहूदियों में इस वक्त और आसमानी बादशाह को आसमान से, हेवन से ऐसी जगह को तशबीह दी गई है, या ऐसी जगह को बयान किया गया जो हम अपनी आंखों से बहसियत इंसान इस दुनिया में रहते हुए हम उसको नहीं देख सकते। एक तो गुनाहगार ये है कि जब हम चेंज होंगे तो हम देखेंगे, इस बदन से जब हम आजाद होंगे तो फिर हम उस जगह को देख सकते हैं, वहां जा सकते हैं। और इसके अलावा जो है ये उन्होंने में लिखा हुआ है कि उनके नजदीक भी यही है कि जन्नत वो जगह है जहां, ये कि फिरदौस वो जगह है जहां अच्छे लोग भेजे जाएंगे, वो जगह उनके नाम में मिलेगी जहां वो हमेशा रहेंगे। ये तो एक वो पहले इंट्रो में जब हमें बताना चाहिए था, ये तो ठीक हो गया। अब अगली इसमें बात, ये जो हम पहले बात कर रहे थे, इससे हम क्या सीखते हैं? मतलब मैं तो जो सीखता हूं, मैं अपनी तरफ से ये बताना चाहता हूं कि जैसे मैंने थोड़ा सा पहले भी जिक्र किया कि हम जो भी तफसीर हैं या जो कमेंटेटर्स हैं, कमेंट्री जो लिखते हैं, वो मुख्तलिफ उनकी कुछ अल्फाज अपने भी हो सकते हैं, लेकिन मैं जो समझता हूं, जो मेरी इस उम्र में, ये पूरे आप देखें मज़ाहब आलम की तालीम को देखें, किसी भी नबी ने ये अल्फाज अपनी ज़ुबान मुबारक से नहीं अता फरमाए, नहीं किए कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। ये बहुत इंस्टेंट है ये। अब मैं आपको थोड़ा सा और बताना चाहता हूं कि जो दुआएं हैं, हमारी दुआएं जो होती हैं वो तीन तरह से कबूल होती हैं। एक तो ये होता है कि जब हम दुआ करते रहते हैं और दुआ कबूल नहीं होती, साल हर साल दुआ करते रहते हैं, हम रोजे रखते हैं, खुदा के घर में जाते हैं, लेकिन एक ऐसी दुआ होती है जो हम दुआ करते हैं और नेक्स्ट मोमेंट जो है वो कबूल हो जाती है। तो मेरे जहन के नजदीक ये, और एक ऐसी दुआ है जो हम दुआ करते हैं, तीसरी दुआ ऐसी दुआ है जो कबूल होनी होती है, लेकिन खुदा कहता है कि अभी इंतजार करो, वॉच, वेट एंड वॉच। तो यहाँ पे ये दुआ का ऐसा सिलसिला है जिसने फौरन उसने कन्फेस किया, उस हालत में कन्फेस किया जहां पे उनकी मौत थी, वहां पे उनकी मौत आनी थी, वो मर रहे थे। वो डाकू जो है जिसने वो उस वक्त निजा इसको कहते हैं, मौत का वाकया है, अगर कोई तलफ़ुज़ गलत हो जाए तो मुझे माफ करना। तो वो वक्त निजा में वो दुआ कर रहा है और वो कहता है कि खुदावंद तू मुझे माफ फरमा। ये दिल की बातें हैं उसकी कि मैंने जो गुनाह किए हैं, मैं तेरे सामने हूं, मैं तो अपने किए की सजा भुगत रहा हूं। तो ये जो है वो दूसरे को भी दावत देते हैं। यीशु अल मसीह की जो जिंदगी है और जो वहां तक है, बल्कि उसके बाद भी आप देखते हैं तो ये वो हर जगह पे बशारत देते हुए, आसमानी बादशाहत की बशारत देते हुए यही कहते हैं कि आसमान की बादशाही तो वही है, आसमान की बादशाह। इसलिए वो कहते हैं कि तू जब अपनी बादशाही में, तो मुझे याद करना वो बादशाही कुछ लोग जो है वो विजुअलाइज कर रहे थे, मैं समझता हूँ वो ईमान से देख रहे थे कि ये बादशाह होंगे, लेकिन वो कुछ लोग, जिस्मानी लोग जो थे, वो पहले तो वो उनको वेलकम कहते हैं, उसके बाद वही भीड़ जो है वो उनके खिलाफ हो जाती है। तो वो जो कोता नजर थे, जो कम नजर थे, उन्होंने उसको ना जाना और वो सजा के हकदार हो गए। और ये डाकू जो था उसने इकरार किया और वो बच गया। जी सर। जी, आज के इस प्रोग्राम में हमने देखा है कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो कादर हैं कि वो कभी भी किसी भी लम्हे एक गुनाहगार के गुनाह मुआफ करके उसको फिरदौस में लेकर जा सकते हैं। तो हमें आज का यही सबक मिलता है कि हमने भी अपने आप को उसी नज़र से देखना है कि हम गुनाहगार हैं और खुदा से हमेशा अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगनी है, और खुदावंद की बादशाही को विजुअलाइज करना है कि खुदा की बादशाही कैसी है, और यकीनन ये खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही है। और उसमें हमें ये इंतजार नहीं करना कि हम भी लास्ट मोमेंट पे खुदावंद यीशु मसीह का इकरार करें, जैसा कि उस डाकू ने किया। वो जस्ट एक हादसा था, वो लास्ट मोमेंट पे उसको खुदावंद यीशु मसीह मिले और उसने उसी लम्हे
اقرار کیا، جبکہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو جانتے ہیں، بائبل میں ہم اس کے مطابق پڑھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے بارے میں. ہمیں چاہیے کہ ہم جیسے ہی خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں اپنے گناہ گار ہونے کا اقرار کریں، خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ اور زندگی کا بادشاہ مانیں، تاکہ ہم بھی اس ڈاکو کی طرح فردوس میں جا سکیں، خداوند یسوع مسیح کو روبرو دیکھ سکیں. تو عزیزو، آج کے اس پروگرام کے ساتھ ہی ہمارا آج کا ٹائم ختم ہوتا ہے، اور یقیناً ہم کل نئے ایک کلمے کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ تیسرا کلمہ ہے، اور اس پر ہم اسی طریقے سے بات چیت کریں گے اور سیکھنے کا موقع ملے گا ہمیں. اور یقیناً اس کلمات کی بدولت خداوند ہم سب کو برکات دے گا اور ہمارے خاندانوں میں سلامتی، صلح، امن برقرار رکھے گا. اجازت دیجیے گا، خداوند آپ سب کو برکت دے. اور شکریہ پاسٹر صاحب آپ کا بھی کہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے سمجھایا. پاسٹر بشیر مسیح گل صاحب کا شکریہ. اور جی پاسٹر صاحب کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ ہاں جی، بس تھینک یو ویری مچ. میں تو یہی کہوں گا جو ہمارے جتنے بھی خدا کے خادمین ہیں جہاں جہاں بھی خدمت کر رہے ہیں کہ ہم ان لوگوں کو جو ابھی تک خدا ان سے دور ہیں اور خدا ان کو اپنا شخصی نجات دہندہ نہیں مانتے، آج ہم یہ ڈاکو کی مثال اپنے سامنے رکھیں اور ان لوگوں کو بتائیں کہ ڈاکو نے جب اعتراف کیا تو ہم یہ واقعی جیسے آپ نے فرمایا کہ ہم اس کو انتظار نہ کرتے رہیں، بلکہ آج ہی، کیونکہ خداوند آج ہی معاف کرنا چاہتا ہے، آج ہی وقت ہے کہ ہم خداوند کے سامنے آئیں تو ڈیفینیٹلی ہم وہ انعام میں پائیں گے جو خداوند نے فرمایا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. تو میں چاہتا ہوں کہ جتنے ہم لوگ خدمت کرتے ہیں پورے ایمان کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ، اور تمام یہ دنیاوی چیزوں کے لالچ سے بالا تر ہو کر ہم خداوند کی خدمت کریں، تاکہ ہم جو سچائی ہے وہ دنیا کے سامنے لائیں اور دنیا تبدیل ہو اور ریوائول آئے. تھینک یو سو مچ. شکریہ جی، خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین.